احمد ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وآله العظيم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم سامعین, امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ کریم اپنے حبیب کریم کے صدقے آپ پر اپنی رحمتوں کا نزول فرمائے. ٹائیفائڈ ایک ایسا مرض ہے جس کے متعلق جو بھی مریض اللہ صاحب کو بچا کے رکھے سبھی پریشان ہیں کہ ہماری ہڈیوں میں لوگ آتے ہیں, ہماری ہڈیوں میں بیٹھ جائے, اتنے سال سے ہماری جان نہیں چھوٹی اینڈ سو آن. تو آج میں ٹائیفائڈ جیسے موذی مرض کو ایک منٹ میں اس سے جان چھڑوانے کا آپ کو ایک نسخہ بتا رہا ہوں. غور سے سمجھیں, پیپل ایک درخت ہے, پاکستان میں سبھی لوگ تقریباً پیپل کو جانتے ہوں گے. جس طرح ایک بڑ ایک درخت ہے, اس طرح ایک پیپل ایک درخت ہے, اکثر قبرستانوں میں بھی پاکستان میں پائے جاتے ہیں. اس کی موٹی شاخ کا ایک پیالہ بنوا لینا ہے کسی بھی, یہ جو لکڑی کا کام کرتے ہیں ترخان لوگ ان سے ایک پیالہ اس کا بنوا لینا ہے. سمپل صرف کرنا یہ ہے کہ رات کو اس پیالے میں پانی ڈالنا ہے, اسے کپڑے سے اس کے اوپر کپڑا دے دینا ہے, پیالے پہ ڈھانک دینا ہے, اور صبح اٹھ کے وہ پانی پینا ہے. اور پانی پینے سے پہلے پانچ پانچ بار درود شریف پڑھنا ہے, اور یا عالم الخفیات یا دافع البلیات, یا عالم الخفیات یا دافع البلیات, یا اللہ کے اسماء ہیں, یہ آپ نے نو نو بار پڑھ کے اول و آخر پانچ پانچ بار درود پاک یہ پڑھ کے آپ نے اس پہ پانی پہ پھونک مار کے وہ پانی پی لینا ہے. بس کچھ دن میں ہمیشہ کے لیے ٹائیفائڈ سے آپ کی جان چھوٹ جائے گی. آپ خوش رہیں, آباد رہیں, سلامت رہیں. والسلام.